नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के ज़रिए मैंने पहले काफ़ी सारी वीडियोज़ में ये अर्ज़ किया था कि बहुत सारे काम लिए जाते हैं और जादू की मुख्तलिफ़ अक़साम के ऊपर हमने वीडियोज़ बनाई हैं और उनकी अलामात, उन जादू के तरीक़ाकार, वारदात और उनका इलाज हमने काफ़ी सारी वीडियोज़ के अंदर डिस्कस किया था। तो इसके अंदर काफ़ी सारे अहबाब के सवाल और जवाब के सवाल होते थे, उनके हम जवाबात भी देते रहे हैं। मकसद ये होता था कि ज़्यादा से ज़्यादा इस शैतानी चीज़ों से, शैतानी ताकतों से, दज्जाली चीज़ों से, दज्जाली ताकतों से उम्मत मुस्लिमा को आगाह किया जाए। उसमें से कुछ सवालात ऐसे होते थे जिनका ज़िक्र करना इंतहाई ज़रूरी होता था और उसमें ये चीज़ के जादू की काट, जादू की मुख्तलिफ़ की अक़साम और उनके इलाज के हवाले से अहम जुज़वियात के ऊपर हमारी बहस जारी थी। उनमें से एक सवाल ऐसा आया है जिसका हमने जवाब तो दिया, लेकिन देखा कि इसके ऊपर हमारी मुस्तकिल कोई वीडियो अपलोड नहीं है। हमने चाहा कि इसको मुस्तकिल तौर पे एक वीडियो की शक्ल में रिकॉर्ड करा के, ताकि सब दोस्त, सब अहबाब, हमारी ऑडियंस इससे मुस्तफ़ीद हो सके। वो सवाल था कि क्या जादू के ज़रिए हार्ट अटैक हो सकता है या नहीं हो सकता। तो क्या ऐसा मुस्तकिल कोई जादू है जिसके ज़रिए हार्ट अटैक हो सके? जी हाँ, ऐसे जादू मौजूद हैं और उनकी अक़साम भी है। आज कोशिश करूँगा कि उन जादुओं के बारे में बात करूँ जिनके ज़रिए हार्ट अटैक हो सकता है और ये भी बताऊँ कि इसकी वारदात कैसे की जाती है, इसका इलाज क्या है। अच्छा, सबसे पहले यहाँ बात करते चलें कि ये जादू आखिर होता कैसे है। जी, ये जादू ऐसे होता है कि कुछ तावीज़ात को और कुछ फ़तीले बना के बत्ती की सूरत में और उन तावीज़ात के ऊपर एक ख़ास किस्म के नक़ूश उनका इंदराज किया जाता है। जब नक़ूश को दर्ज किया जा रहा होता है कागज़ के ऊपर, तो उसके अंदर एक मख़सूस सूरत बनाई जाती है। जिस बंदे को ऊपर जादू करना मकसद होता है तो उसका नाम उसकी तस्वीर के अंदर मेंशन किया जाता है। दिल वाली जगह के, जहाँ इंसान का दिल होता है, उस जगह पे सुराख कर दिया जाता है ताकि उनको मतलूबा हदफ मिल सके। फिर उसको किसी वज़नी चीज़ के नीचे रख देते हैं, ख़ुसूसन पत्थर के नीचे या कोई भी वज़न वाली चीज़ हो जिसका वज़न कम अज़ कम 7 से 9 किलो हो, ज़्यादा जितना हो पड़ा, इसके नीचे बाज़ दफ़ा तावीज़ात दबवा देते हैं। और तावीज़ात जब यूँ ही अंदर रखते हैं, इसका असर क्या पड़ता है? इसका असर फ़ौरी इंसान के दिल के ऊपर पड़ता है। अच्छा, वो अपने आप को सबसे पहले उससे क़ुव्वत, इसकी अलामात क्या है? सबसे पहले उससे क़ुव्वत फ़ैसला जो है, ये सब फ़ैसला करने की सलाहियत जो होती है वो चली जाती है। दूसरी अलामत इसकी ये होती है जादू की, ये हफ़्ता पहले ये अलामतें, बल्कि इससे भी ज़्यादा हफ़्ते से ज़्यादा टाइम बाज़ दफ़ा अलामत ये जागना शुरू हो जाती हैं। उसको ये होता है वहम किसी कैफियत होती है, अनजाना सा एक खौफ उसके ऊपर मुसल्लत हो जाता है। अनजाना सा खौफ, जिसके खौफ की कोई हकीकत नहीं होती, ऐसे कोई बिला वजह उसको बाज़ दफ़ा परेशानी भी आना शुरू हो जाती हैं। ये अलामात मुख्तलिफ़ का मजमुआ बनकर उसके ऊपर गिरना शुरू हो जाती हैं। तो फिर ये अगले बंदे पे जब ये अलामात जाग जाती हैं तो उसके ऊपर हार्ट अटैक होने की, हरकत कल्ब जिसको बोलते हैं, बंद होने की काफ़ी सारे असबाब बन जाते हैं। जो ही असबाब बनते हैं तो बंदे को हार्ट अटैक हो जाता है। बाज़ दफ़ा अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी ज़िंदगी रखी होती है तो वो बच जाता है। बाज़ दफ़ा उसकी ज़िंदगी के वक्त पूरा हो चुका होता है तो ये चीज़ सबब बन जाती है कि वो इस दुनिया से, जिस बंदे पे जादू किया जा रहा होता है, वो इस दुनिया से पर्दा कर जाता है, फौत हो जाता है, उसका इंतकाल हो जाता है। ऐसे जादू मुमकिन है। यहाँ एक सवाल पैदा होता है, अक्सर तौर पर लोग पूछते भी हैं कि जी, जब ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है तो जादूगर कौन हो सकता है कि वो जादू के ज़रिए ये कर सके, वो कर सके। ये ऐसे ही है, जैसे जवाब इसका ये याद रखिएगा कि ऐसा ही है कि जब एक इंसान के पास रिवाल्वर हो या कोई कलाशन उठाई हुई है, कोई भी गन शान उसने उठाई हुई है, तो अगले बंदे को वो फायर ठोक देता है, गोली मार देता है।
اگر اللہ نے اس کی زندگی رکھی ہوگی تو خیر جو ہے کوئی ایسی جگہ پہ لگ جائے گا جس سے بچ جانے کے چانسز ہوں. بعض دفعہ ایک ہی گولی سے انسان کی زندگی چلی جاتی. جب زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے تو یہ پستول، یہ گولی، یہ کلاشن، یہ گن، تو یہ چیز، اس چیز کو یا قتل کرنے والے کو پھر مورد الزام نہیں ٹھہرانا چاہیے. اگر انسان کا یہ سوال ہے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، جب زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، موت بھی اللہ کے، یہ حقیقت بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہاں ایک نقطے کی بات میں آپ کو وہ بھی بتاتا چلوں، وہ کیا ہے، سب کچھ اس پہ ڈال دینا یہ کم علمی پر مبنی ہے. یہ الگ سی ایک علمی بحث ہے، اس کے اندر گھسیں تو زیادہ لمبا ہو جائے گا کام. مقصد یہ ہوا، خلاصہ یہ ہوا کہ زندگی اور موت یہ واقعی اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن اس کے لیے اسباب بنتے ہیں. کچھ چیزیں اسباب ہوتی ہیں، یہ دنیا دار الاسباب ہے، اس کے اندر اسباب بنتے ہیں. کوئی ایک چیز دوسری چیز کے لیے سبب بن جاتی ہے، بس یہ خلاصہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. تو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر جادو سے ہی اٹیک ہو جائے، یہ ضروری نہیں ہوتا. بعض دفعہ خطا بھی ہو جاتا ہے اور بعض دفعہ ہو بھی جاتا ہے. بعض دفعہ انسان کے ویسے بھی ڈیتھ کرا دی جاتی ہے، جیسے انسان کے دماغ موف ہو جاتا ہے. حرکت قلب بند کرنے کا بھی ایک جادو ہوتا ہے، اس سے حرکت قلب بند ہو جاتی ہے. تو اس کا علاج کیسے کیا جائے، اس کا توڑ کیسے کیا جائے؟ ظاہر ہے ہر انسان کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ اس کے اوپر جادو اثر انداز نہ ہو سکے، اگر ہوا ہے تو اس کا توڑ ہو جائے، علاج ہو جائے. اچھا، علاج کرانے کے لیے بندہ کس کے پاس جائے؟ ظاہر ہے اس فیلڈ کے اندر، ہر فیلڈ کے اندر کوئی 2 نمبری ہوتی ہے، 1 نمبری اور 2 نمبری ہوتی ہے. عملیات کی فیلڈ ایسی ہے جس میں 20 نمبری ہے، 2 سے بھی بات آگے نکلتی ہوئی 20 نمبری تک پہنچی ہوئی ہے. جہاں عزتیں محفوظ نہیں ہے، جیب، پیسہ، مال، دولت محفوظ نہیں ہے، انسان کی اپنی زندگی محفوظ نہیں ہے، انسان کا اپنا عقیدہ محفوظ نہیں ہے، تو بندہ کس پر بھروسہ کرے؟ میں اکثر طور پر کہا کرتا رہتا ہوں کہ آپ ایسے عامل کا، ایسے معالج کا انتخاب کریں جو بندہ قرآن و حدیث کے ساتھ اپنی زندگی گزارتا ہو، قرآن و حدیث کے ساتھ اس کی وابستگی اچھی خاصی ہو، شریعت کا علم رکھتا ہو، ظاہری وضاقتہ بھی مسلمان والی ہو، ظاہری وضاقتہ بھی شریعت کے پابند ہو، سنت کے پابند ہو، اور وہ بندہ حفظ قرآن اور علم دین کی اچھی خاصی درس نظامی کے ساتھ ساتھ مہارت رکھتا ہو، پھر وہ فن کو بھی جانتا ہو. صرف یہ بات کافی نہیں ہے، عملیات کے فن کو باقاعدہ سیکھا ہو اور اس چیز کو کرتا بھی اس فنی اعتبار سے ہو. ایسے بندے کے پاس سے علاج کرانا. اگر ایسا بندہ نہیں ہے تو اس کا علاج ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. اس علاج کو اپنے پلے باندھ لیں، بہت قیمتی علاج ہے. اس سے آپ کے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہارٹ اٹیک کا جادو ہے یا کسی بھی عضو کو معطل کرنے کا جادو ہے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جادو پاش ہو جائے گا. اس جادو کی کاٹ کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس جادو کی کاٹ کے لیے 33 آیات منزل، یہ بالکل اہم چیز ہے. اس کو صبح کی نماز کے بعد 3 مرتبہ اور مغرب کی نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے سینے کے اوپر اور خصوصاً پورے جسم کے اوپر پھیر کے، خصوصاً دل والا، یہ جو بایاں پستان ہوتا ہے اس کے 2 انگل نیچے انسان کا دل ہوتا ہے، اس دل کے ارد گرد حصار لگائیں، کڑا لگائیں. یہ ہو گیا آپ کا ایک مرحلہ. دوسرا مرحلہ اس کے اندر بہت اہمیت کا حامل ہے، وہ یہ ہے سورۃ یاسین. سورۃ یاسین میں 7 مبین آتے ہیں اور ہر مبین میں آپ نے سورۃ فلق اور سورۃ الناس، ان دونوں کو 11 مرتبہ دم پڑھنا ہے ہر مبین کے اوپر، اور یہ روزانہ کی بنیاد پر آپ نے کرنا ہے، 11 دن لگاتار کرنا ہے. یہ آپ نے سورۃ یاسین والا پانی کے اوپر دم کر لینے ہیں، یعنی جب پوری سورۃ یاسین مکمل ہو جائے آپ پانی کے اوپر پھونک مار دیں. اس پانی کو دم کر کے آپ پانی پئیں، استعمال کریں، پانی سے غسل کریں. اس پانی کو بہائیں بھی صحیح، گھر کے اندر بھی بہائیں، مین جو گھر کی انٹرس ہے اس کے اندر یہ پانی ضرور بہائیں. اور اس پانی کا غسل 3 مرتبہ انتہائی ضروری ہے. 3 مرتبہ غسل کریں، باقی پئیں.
تو یہ 11 دن کا ایک سیٹ اپ ہے، آپ اس ترتیب سے چلیں۔ باقی اس کے اندر کچھ اعمال ہوتے ہیں، وہ ہر بندے کے لیے نہیں ہے، ہر جادو کے لیے بھی نہیں ہے، کچھ مخصوص جادو ہوتے ہیں۔ جو بندہ یہ عمل کرے تو ہمارے ساتھ اپنا مسئلہ ضرور شیئر کر لے، ایک کومنٹ باکس کے اندر بھی یہاں لکھ سکتا ہے، ہم اس کی پوری مکمل رہنمائی کریں گے۔ اچھا، اس دوران آپ نے ایک سننے کا کام بھی کرنا ہے، وہ ہے کہ ہمارا رقیہ ہے، ہم نے اس کو ریکارڈ کرایا، مخصوص انداز میں ریکارڈنگ کروائی ہے، اس کی قرآن مجید کی مخصوص آیات ہیں، اور اس کے شروع میں بسم اللہ کا ایک خاص قسم کا عمل ہے، اور ہم نے خاص وقت کے اندر اس کو ریکارڈ کروایا ہے۔ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، انتہائی طاقتور عمل ہے وہ رقیہ، اس کا لنک بھی ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس رقیہ کو بھی صبح شام سنیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے میرے اللہ نے چاہا تو 11 دن میں یہ جادو ختم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آپ ہارٹ اٹیک کے بیماری سے، جادو کی وجہ سے جو ہارٹ اٹیک ہوگا، اس بیماری سے محفوظ اور معمور رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔